बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 18 जनवरी है साल 2021। सानिया मॉडल टाउन के मरकजी मुलजम मुश्ताक सुखेरा लाहौर हाई कोर्ट क्यों पहुंचे हैं? सीसीपीओ लाहौर के एक्शन ने जाती उमरा में जलजला क्यों बपा किया है? हरीम शाह ने मुफ्ती अब्दुल कवी को आज बड़ा थप्पड़ लगाया है। इस पर हम सबसे पहले बात करते हैं। मुफ्ती अब्दुल कवी को आप जानते हैं, ये नाम के मुफ्ती हैं लेकिन काम के ये मॉडल लगते हैं और अक्सर इनकी जो एक्टिविटीज हैं वो बड़ी मशकूक होती हैं। ये रोयत हलाल कमेटी के साबक जो है वो रुकन भी रहे हैं और कई आम जिम्मेदारियों पर रहे हैं, लेकिन इस तरह के काम, इस तरह के मस्खरापन का हमेशा मुजाहरा करते हैं जिससे दीन के तशख्खुस बड़ा मजरूह होता है। एक तो मेरी ये डिमांड है तमाम हुकूमत पाकिस्तान से और उलमाए कराम से, इस शख्स से ये मुफ्ती का टाइटल वापस लेना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा दीन इस्लाम की बदनामी का सबब बन रहा है। अब उनका कहना यह है कि लाहौर के यानी कराची के अंदर एक निजी होटल में था, एक टीवी प्रोग्राम में जाना था, वहां पर हरीम शाह एक खातून यानी और लड़की है उसके साथ वरूद उनका हुआ और वहां पर उसने थप्पड़ लगा दिया। लेकिन बात यह है कि हरीम शाह को और उस लड़की को पता कैसे चला कि ये अब्दुल कवी वहां पर होटल के कमरे के अंदर बैठा हुआ है? चूंकि इसके राब्ते होते हैं, पहले भी इस तरह की कई तरह की बेशर्मी के मुजाहरे ये शख्स कर चुका है और आज तो हरीम शाह ने उसको थप्पड़ लगाया है और वो कहती है ये जो अब्दुल कवी है इंतहाई बेहुदा घटिया गुफ्तगू करता है, इस तरह की बातें करता है, इस वजह से मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं, मैंने इसको थप्पड़ लगाया। अब ये जो खवातीन है आप देखिए इनकी एक्सेस कहां कहां तक होगी, कहां ये वज़रा से मुलाकातें करती हैं। वजारत खारजा के दफ्तर में इनकी वीडियो सामने आई, फिर ये पूरे पाकिस्तान में जब ये समझती हैं कि मीडिया से आउट हो गई हैं तो फिर ये अपने आप को मशहूरी के चक्कर में इस तरह की एक्टिविटीज करती हैं जो आज मुफ्ती अब्दुल कवी को थप्पड़ लगाकर जो है इसने काम किया है। तो ये बड़ा एक हमारे इस मुआशरे का अलमिया है, हमें देखने की जरूरत है, हमारे इदारों को सोचने की जरूरत है। और इस तरह के दीन के लिबादे के अंदर लोग, जिनकी वजह से लोग दीन से मुतनफ्फर होते हैं और गालियां देते हैं उलमाए कराम को, ऐसे शख्स का जरूर मुहासबा होना चाहिए। अब मैं आता हूं लाहौर के जो नए सीसीपीओ हैं गुलाम महमूद डोगर। चूंकि पहले सीसीपीओ उमर शेख थे, उन्होंने कुछ ऐसी एक्टिविटीज का आगाज किया जिससे लगा कि अब लाहौर बदल रहा है। यकीनन हमने उनकी हर हवाले से तारीफ की। अब ये जो गुलाम महमूद डोगर हैं, अब इन्होंने भी कुछ ऐसे कामों का आगाज किया है जो कि बड़े काबिल तारीफ है। इस वक्त लाहौर के अंदर और तमाम बड़े शहरों के अंदर कब्जा माफिया बड़ा एक्टिव है। वो गरीब लोग जो जिनके कुछ मकान थे या जहां पर उनके कुछ प्लाट्स थे उन पर अक्सर कब्जे हुए, और खास तौर पर जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो यहां पर अपनी जायदादें प्लाट वगैरह खरीदते हैं और उनकी उम्र सारी उधर ही गुजर जाती है कि चलो पाकिस्तान में आएंगे तो यहां पर एक आध मकान बनाएंगे ताकि अगली हमारी जो नस्ल है वो पाकिस्तान के अंदर ठहरे, यहां बिजनेस करे और पाकिस्तान का जो कल्चर है उसके साथ उनका जो मेल जोल है वो टूटने ना पाए। लेकिन होता यह है कि जब वो जमीनें खरीदते हैं, प्लाट खरीदते हैं, तो ओवरसीज के अक्सर प्लाटों पर कब्जा हो जाता है और ये बहुत ज्यादा शिकायत वफाकी हुकूमत को आई। इस पर प्राइम मिनिस्टर एक्टिव हुए और उन्होंने इस जो टास्क है वो पंजाब हुकूमत को दिया। अब सीसीपीओ लाहौर ने जो अभी हालिया वजीर आजम का विजिट हुआ है उसके बाद एक नया मुशावरत से स्टेप लिया है और ये जबरदस्त स्टेप है। सीसीपीओ ने एंटी कब्जा माफिया सेल तश्कील दे दी है और ऑनलाइन राब्ते की सहूलत से अवाम आज खुद अब शिकायत दर्ज करवाएगी कि अगर उनकी जमीन पर, मकान पर कब्जा हुआ है, किन लोगों ने किया है, तो वो खुद आगे हुकूमत जो है इस हवाले से फैसिलिटेट करेगी। शहरियों की दादरसी की हॉटलाइन 1242 भी मुतारफ कराई गई है जहां शिकायतों का इंदराज होगा और मुल्जमान के खिलाफ फौरी कार्रवाई होगी। एंटी कब्जा माफिया सेल में रेवेन्यू, महकमा माल, एलडीए, कोऑपरेटिव सोसाइटी, हाउसिंग और ओवरसीज कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक एक नुमाइंदा शामिल होगा। अगर ये वाकयातन इस हवाले से एक्शन होते हैं और जमीन पर नजर भी आते हैं जिस तरह के ये दावा किया गया है और आज अनाउंसमेंट हुई है, इसके बाद चूंकि जाती उमरा पूरा ये लाहौर जो है वो कब्जा माफिया शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली के अंडर जितने MNAs MPs हैं यही सरगना है और इनकी बिना पर ये कब्जे यहां पर होते रहे। तो ये आज बहुत बड़ी परेशानी हुई है जाती उमरा से रिलेटेड जितने लोग हैं। यकीनन अगर इस पर अमल दरामद होता है तो और ज्यादा परेशानी बढ़ेगी और आप देखेंगे कि अब इनकी सारा शरीफ माफिया जो है इसकी चीखें आपको सुनाई देंगी। अब हम आते हैं अगले मैटर पर और वो है
ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا ایک مرکزی کردار مشتاق سکھیرا جو سابق آئی جی پنجاب تھے. اور آپ کو یاد ہوگا جب ثانیہ ماڈل ٹاؤن برپا کرنے کا شریف مافیا نے فیصلہ کیا تو وہ قاتل اعلیٰ پنجاب باقاعدہ جو اس نے وہاں پر میٹنگز ارینج کروائیں اور پورا جو ہے وہ ایک جو ہے وہ ماحول بنایا گیا. اس کے مطابق جو سابق آئی جی پنجاب تھے انہوں نے ان کی نوکری کرنے سے انکار کر دیا اور انہوں نے اپنے ایک وفادار آدمی اور وہ مشتاق سکھیرا تھا جو اس وقت آئی جی بلوچستان تھا. تو یہ بغیر وفاقی حکومت کی منظوری کے، نواز شریف کی منظوری کے، وزیر داخلہ کی منظوری کے یہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتے تھے. اس لیے جو ہے وہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے لوائقین کا یہ ڈیمانڈ تھی کہ اس کے اندر آئی جی مشتاق سکھیرا اور نواز شریف براہ راست ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے اندر ملوث ہیں. اب یہ جو مشتاق سکھیرا ہے اس کو بلوچستان سے ٹرانسفر کر کے پنجاب لایا گیا. ابھی تک اس نے چارج نہیں سنبھالا تھا اور یہ چونکہ ان کا پورا ایک شریف مافیا کا منصوبہ تھا کہ ہم نے اس طرح قتل عام کرنا ہے، تو انہوں نے یہ کیا کہ ابھی تک اس نے اپنا چارج نہیں سنبھالا، ایکٹیویٹیز کا آغاز نہیں کیا. تو اس دوران یہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن بپا ہوا. تو اب بہت سارے لوگوں پر فرد جرم عائد ہو چکا ہے، لیکن ہمارا جو پورا ایک سسٹم ہے، نظام ہے، اور یہ میں جب بھی اس کا ذکر کرتا ہوں اس لیے تھوڑا میں جذباتی ہوتا ہوں کہ یہ ایک ایسا واقعہ ہے پاکستان کی تاریخ کے اندر کہ اس کے اندر کیمروں کے سامنے 14 لوگوں کی لاشیں گرائی گئی، 100 لوگوں کو زخمی کیا گیا، قتل عام کیا گیا. لیکن اس کے باوجود آج بھی وہ تمام لوگ، شہباز شریف ہو یا اس کے ساتھ رانا ثناء اللہ، نواز شریف، تمام لوگ ان کو عدالت نے طلب بھی کرنا گوارا نہیں کیا اور اس کے ساتھ کوئی ایک بندہ بھی جیل کے اندر نہیں ہے. اتنی اندھیر نگری ہے اس مفلوج اور اپاج نظام کے اندر. اور پھر یہ بے ایمان چور ڈاکو لٹیرے یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت بچنی چاہیے. ایسی جمہوریت کے بندے نے کیا کرنا ہے جس کے اندر غریب، مظلوم، دکھی لوگوں کا قتل عام ہو اور وہ انصاف بھی نہ لے سکے. اور یہ ہے وہ چیز جو عام آدمی کو یہاں پر اس نظام انصاف سے متنفر کر رہی ہے. اور یہ ایسی ایک انہونی اور اندھیر نگری ہے جس پر بندہ دنگ رہ جاتا ہے. اب یہ جو آئی جی مشتاق سکھیرا تھا اس کو بعد ازاں جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو وفاقی محتسب اپوائنٹ کیا گیا. اب وہاں سے جب عمران خان پر تنقید ہوئی کہ یہ وہ بندہ ہے مشتاق سکھیرا جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا مرکزی ملزم ہے اور اس کی پشت پناہی کے اندر باقاعدہ پولیس فورس نے دعویٰ بولا اور قتل عام کیا اور اس وجہ سے اوورآل پاکستان کا ایک جمہوریت کے منہ پر کالک ملی گئی اور اس کو آپ نے یہاں پر وفاقی محتسب لگا دیا ہے. تو اس تنقید کے بعد اس کو اس ذمہ داری سے ہٹا دیا گیا. جب ہٹایا گیا تو آپ کو علم ہے ہمارے قانون کے اندر بڑے سکم ہیں، بڑی یہاں پر فیسیلیٹیشن ہے جو بڑے بڑے بدماشیاں ہیں ان کے لیے. تو وہاں پر ہماری معزز عدالت نے جو ہے اس کو اپنی ذمہ داری پر بحال کر دیا. لیکن اس کو جو سیکیورٹی مل رہی تھی وہ اسی آئی جی، سابق آئی جی کی حیثیت سے مل رہی تھی اور ساتھ ہی سکواڈ ملا ہوا تھا. تو اب وہ یہاں موجودہ جو حکومت ہے پنجاب کی اس نے وہ سیکیورٹی اور بلٹ پروف گاڑی اس مشتاق سکھیرا سے واپس لی ہے. اس حوالے سے وہ آج لاہور ہائی کورٹ کے اندر پہنچا ہے اور اس نے جو استدعا کی ہے اپنی درخواست کے اندر اس نے کہا ہے کہ میں آئی جی پنجاب ایڈیشنل، اس کے اندر جو فریق بنایا گیا درخواست کے اندر آئی جی پنجاب کو ایڈیشنل سیکرٹری ہوم، سیکرٹری سروسز پنجاب اور چیف سیکرٹری پنجاب ان کو فریق بنایا گیا ہے. اور اس نے کہا ہے کہ آئی جی بلوچستان رہا ہوں میں اور آئی جی پنجاب بھی رہا ہوں، سی ٹی ڈی کا بھی آئی جی بلوچستان رہا ہوں. تو اس وجہ سے مجھے سیکیورٹی خدشات ہے چونکہ میں ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے اندر مبینہ مرکزی ملزم ہوں. بھائی آپ مبینہ نہیں ہیں، آپ صحیح کے ملزم ہیں. آپ شریف مافیا کے جو ہے وہ پالتو تھے اور آپ لوگوں نے مل کر ایک ایسا ثانیہ برپا کیا جو عام آدمی بھی جب آج بھی سنتا ہے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو وہ کہتا ہے کہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا میں مرکزی ملزم ہوں اس اور کیس کا ٹرائل انسداد دہشت گردی عدالت میں ہو رہا ہے، لہذا اس حوالے سے مجھے سیکیورٹی رسک ہے. ان حالات کے اندر مجھ سے بلٹ پروف گاڑی اور سیکیورٹی واپس لے لی گئی ہے اور آئی جی پنجاب سے میں نے رابطہ کیا ہے لیکن انہوں نے مجھے واپس نہیں کی، میری سنوائی نہیں ہوئی. لہذا لاہور ہائی کورٹ جو ہمیشہ شریف لوگوں کو ریلیف دیتی ہے تو یہ چونکہ مشتاق سکھیرا بھی ریلیف لینے کے لیے پہنچے تو انہوں نے کہا کہ یہ اس پنجاب حکومت کو حکم دیا جائے اور ان کا جو حکم تھا، جو آرڈر تھا اس کو کینسل کیا جائے
اور 13 نومبر کا ایک حکم نامہ ہے جس کے تحت یہ مجھ سے واپس لی گئی ہیں، اس حکم نامے کو کالعدم قرار دیا جائے۔ تو آج یہ سیکیورٹی رسک اس کو محسوس ہو رہی ہے، اپنی جان کا خطرہ پیدا ہو رہا ہے، ڈراؤنا خواب نظر آ رہے ہیں، لیکن یہ جو پورا ایک قتل عام آپ نے کیا ہے یہ قبر تک آپ کا پیچھا کرے گا، آپ کے ضمیر کو جھنجھوڑتا رہے گا۔ آخر اس ملک سے کبھی تو یہ اندھیر نگری ختم ہوگی اور یہ سانیہ ماڈل ٹاؤن کے قتل عام کرنے والے وہ خونی درندے پکڑے جائیں گے اور ان کی پشت پناہی کرنے والوں پر بھی اللہ تعالیٰ کا قہر ضرور نازل ہوگا۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔